Ya Muhammed, Muhammed, ya Muhammed, Muhammed, ya Muhammed, Muhammed, Allahumma salli ala Muhammed wa ali Muhammed, Allahumma salli ala Muhammed wa ali Muhammed, Khuda ka moajza hai. محمد مصطفیٰ ہے سفینہ زندگی کا بھور میں یوں نہ ڈوبا سفینہ زندگی کا بھور میں یوں نہ ڈوبا محمد نا خدا ہے خدا تک جانا چاہو تو اتنا یاد رکھو خدا تک جانا چاہو تو اتنا یاد رکھو محمد راستہ ہے محمد مصطفیٰ ہے گناہ گاروں پر رحمت خطا کاروں پر شفقت گناہ گاروں پر رحمت خطا کاروں پر شفقت کرم کی انتہا ہے محمد مصطفیٰ ہے نبی کا آستانہ مسیحا زمانہ نبی کا آستانہ مسیحا زمانہ دوا لا دوا ہے مصطفیٰ ہے یہ سورج چاند تارے ہے نوری استعارے یہ سورج چاند تارے ہے نوری استعارے نبی کے نقش پا ہے غدیر خم ہے اشہد بلا فصل محمد غدیر خم ہے اشہد بلا فصل محمد علی مرتضیٰ ہے رسول حق کی دختر جنہیں کہتے ہیں کوثر رسول حق کی دختر جنہیں کہتے ہیں کوثر وہ بیٹی سیدہ ہے نہیں ہے خوف قیصر وہ دنیا ہو کے محشر نہیں ہے خوف قیصر
بشر محمد رہنما ہے محمد مصطفیٰ ہے محمد مصطفیٰ